السلام عليكم. آج یکم اکتوبر 2023 اور یہ چاندنی چوک اور بس ہم دو ہی لوگ آئے ہیں، ایک میں ہوں اور ایک میرا دوست ہے، اور وہ بالکل خاموش رہتا ہے، اکثر باتیں نہیں کرتا، آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. یہ ہے میرے دوست. کوئی چال وغیرہ نہیں ہوئی.